میں جو گزرا وہ زمانہ یاد آتا ہے. ٹی ایم ایم لا رہا ہے آپ کے لیے بہت ہی بہترین تحفہ. جی ہاں ناظرین، اب ہم آپ کو روبرو کرائیں گے اسلام کی معزز ہستیوں سے جن پر دنیا اسلام ناز کرتی ہے، جنہوں نے تبلیغ دین میں اپنی زندگیاں سر کر دی. ہم بات کر رہے ہیں اولیاء کرام کی، صوفیاء کرام اور علماء کرام کی، جن کی زندگیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں. جلد ہی آئیں گے ہم پہلے ایپیسوڈ کے ساتھ انشاءاللہ. تازہ اپڈیٹ کے لیے ہم سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.